أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان السلام علیکم دوستو, تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں ہم ناصر نام کا مطلب اور اس میں چھپے حیرت انگیز راز کے بارے میں بات کریں گے. تو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب. ناصر نام کا معنی مددگار ہے. ناصر نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے. ناصر نام کی ابتدائی زبان عربی سے نکلتی ہے. ناصر نام کا مذہب مسلم ہوتا ہے. ناصر نام کے افراد کے لیے لکی نمبر 8 مانا جاتا ہے. لکی دنوں میں اتوار اور منگل شامل ہیں. لکی رنگوں میں سرخ اور ہلکا سبز شامل ہے. لکی پتھر میں پخرائش شامل ہے. لکی دھات میں تانبا شامل ہے. اپنے نام کی معلومات حاصل کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا نام لکھ کر سینڈ کریں.